बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अल्लामा सआद हुसैन रिजवी साहब के हक़ में। एक ऐसे समझ लें कि 6 जजेस की वो गवाही आई है, जिसका ये पहले जज भी नहीं मान रहे थे और भी बहुत से लोग नहीं मान रहे थे, लेकिन अब सब चीख भी रहे हैं, मान भी रहे हैं। वो 6 जजेस कौन से हैं, उनके नाम भी आप लोगों के साथ शेयर होंगे। और इसके साथ साथ मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का एक लेटर जो है वो चीफ जस्टिस काजी फैज साहब की ऐसे समझ लें उनको जारी किया गया है। वो उसमें उन्होंने क्या कुछ कहा है वो भी आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होगा। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन कि सरकार बना मुबारक अहमद सानी, ये आपको मालूम होगा कि जस्टिस काजी फैज साहब ने ये डिसीजन दिया था, और इस डिसीजन की रोशनी में मजहबी जमातों ने इसके ख़िलाफ़ एक पिटीशन दायर की थी। और इस पिटीशन जब दायर की गई थी तो जस्टिस काजी फैज साहब ने जो यानी बहुत से इदारे थे उनको एक लेटर जारी किया था कि आप इसमें क्या करें, हमारी रहनुमाई करें। तो इस पर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने अपना जो जवाब है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करा दिया है। वो क्या कुछ है वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होगा। सबसे पहले नाज़रीन मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब कहते हैं कि अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपके अरसाल करदा साबिक नोटिस का मुत्तफ़िका जवाब हमने अरसाल कर दिया है। इस पर जामिया दारुल उलूम कराची, दारुल उलूम जामिया नईमिया कराची, जामिया सल्फिया फैसलाबाद, कुरान अकेडमी लाहौर के दस्तखत मोहर सब्त है। इस तरह जामियातुल आगे नाज़रीन थोड़ा सा लाज इसमें पता नहीं मज़ार है, पता नहीं क्या है, का जवाब भी आपका मसूल हो चुका। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ज़ेर बहस फैसले पर हम अपनी राय दे चुके हैं। हमारी गुजारिश है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हमारी इस मुत्तफ़िका और इजमाई राय की रोशनी में अपने फैसले पर नज़रसानी फरमाए, ताकि दीनी और इल्मी हलकों में इस फैसले के नतीजे में जो इज़्तिराब पैदा हुआ है इसका अज़ाला हो जाए। रमज़ान मुबारक में हमारे दीनी मामूलात और प्रोग्राम पहले से तय होते हैं, इसलिए अमलन हाजिर होना दुश्वार है। और हमारे नज़दीक ये बात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के शयान शान नहीं होगी कि वो कोई मजलिस मनादरा या मजलिस मुबैसा मुनक्किद करे, उसका तअस्सुर मस्बत नहीं होगा। ये नाज़रीन मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, जो उन्होंने क्या किया है, एक लेटर जो है वो जारी किया है। और इसमें उन्होंने कहा कि वो पेश नहीं हो सकते रमज़ान की वजह से, क्योंकि वो मसरूफ़ है, उनकी जो मसरूफियात हैं वो पहले से तयशुदा हैं। लिहाजा इसके लिए वो माजरत खाएँ कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश नहीं हो सकते, लेकिन उन्होंने अपना जो जवाब है वो लिहाजा जमा करवा दिया। ये चीफ जस्टिस काजी फैसला साहब को कह रहे हैं। कौन कह रहे हैं? मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब कह रहे हैं। इसके बाद आगे वो कहते हैं कि अलबत्ता अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को मज़ीद कोई इस्तफसार करना हो तो बेशक वो हमें अरसाल फरमा दें। इंशाअल्लाह ताला पहले की तरह अदालत की मुआवनत के लिए इसका तहरीरी जवाब अरसाल कर देंगे, ताकि हर चीज़ तहरीरी तौर पर रिकॉर्ड पर रहे, क्योंकि असल मकसद मसले का हल पेश करना है जिससे तमाम तबकात को इत्मीनान हो जाए और जो इज़्तिराब पैदा हुआ है इसका अज़ाला हो जाए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हमें एक दीनी मसले में खिदमत का मौका अता फरमाया, इस पर हम उसके तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। हम मसले का इत्मीनान बख्श हल चाहते हैं
انتشار کو بڑھاوا دینا ہمارے مملکت کے مفاد میں نہیں۔ والسلام۔ یہ 25 مارچ 2024 کو مفتی محمد تقی عثمانی صدر جامعۃ دارالعلوم کراچی اور مفتی منیب الرحمان صاحب متمم دارالعلوم جامعہ نعیمیہ کراچی، ان دونوں شخصیت کے اپنے اپنے یعنی سگنیچر بھی ہیں اور اپنے اپنے ادارہ کی انہوں نے مہر ثبت بھی کر دیا ہے، اور یہ چیزیں جسٹس قاضی فیض صاحب کو ایسے سمجھ لیں کہ بھیج دی گئی ہیں، اور یہ ریکویسٹ کی گئی ہے کہ جسٹس قاضی فیض صاحب آپ اپنے فیصلے میں تھوڑا کیا کریں، نظر ثانی فرمائیں۔ یہ آپ سے ریکویسٹ ہے، کیونکہ آپ کے اس فیصلے سے ایک اضطراب کی کیفیت جناب وہ پیدا ہوئی ہے۔ کہاں پیدا ہوئی ہے؟ وہ پیدا ہوئی ہے ہمارے یعنی مذہبی دینی طبقوں میں، لہذا اس کے اوپر آپ نظر ثانی کریں۔ ہاں، اگر مزید آپ کو کوئی رہنمائی لینی ہے تو آپ ہمیں دوبارہ سے ارسال فرما سکتے ہیں، اور ہم اس کے اوپر جو ہے وہ آپ کو مکمل طور پر گائیڈ کریں گے، رہنمائی فرما دیں گے۔ یہ مفتی منیب الرحمان صاحب نے اور تقی عثمانی صاحب نے مشترکہ طور پر یہ کیا کیا ہے، یہ ایسا سمجھ لیں کہ لیٹر سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھیج دیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین چلتے ہیں سعد حسین صاحب کی جانب اور ان 6 ججز کی جانب۔ وہ ججز کون ہیں، انہوں نے کیا بات کی ہے، اور اس سے پہلے سعد حسین صاحب یہ بات کر چکے ہیں۔ نمبر 1 ناظرین، ان میں سے ایک جج کا نام ہے محسن اختر، دوسرے جج کا نام ہے جسٹس طارق، تیسرے کا نام ہے جسٹس بابر ستار، چوتھے کا نام ہے جسٹس سردار اعجاز اسحاق، اور پانچویں کا نام ہے جسٹس ارباب محمد طاہر، اور چھٹے کا نام ہے جسٹس سمن رفت امتیاز۔ یعنی یہ پاکستان کے 6 ججز ہیں۔ یہ ایک لیٹر لکھتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کو، اور لیٹر لکھ کر کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے، اور ہمیں کہا جا رہا ہے کہ آپ اس طرح سے جو ہے وہ ڈیسیژن دیں۔ پریشر کس طرح سے وہ ڈالتے ہیں، یہ طریقہ کار بتایا جا رہا ہے کہ کیمرے جو ہیں وہ لگائے جاتے ہیں، تو جس سے کیا ہوتا ہے کہ ویڈیوز بنتی ہیں، اور پھر ان ویڈیوز کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، بلیک میل کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلی بات ناظرین، علامہ سعد حسین صاحب جب جیل میں تھے، واپس جب آئے تو انہوں نے بہت سے لوگوں کو انٹرویوز دیے، اور انٹرویوز کے دوران انہوں نے کچھ باتیں کی تھی جنہیں اس وقت سیریس نہیں لیا گیا۔ اب یہ لوگ جو ہے نا، یہ ججز بھی سعد حسین صاحب کے راستے پر چل پڑے ہیں، کچھ سچ بولنا شروع ہو گئے اور قوم کو بتا رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ علامہ سعد حسین صاحب نے ایک بات کی تھی کہ جیل میں جب میں قید تھا تو واش روم کے اندر بھی کیمرے لگے ہوئے تھے، یعنی باقاعدہ طور پر وہ کیا کرتے تھے، ویڈیوز بناتے تھے۔ ان ویڈیوز بنانے کا مقصد کیا ہے، مقاصد کیا ہے؟ مقاصد یہی ہے کہ اپنے حق میں فیصلہ لینا ہے، کہ ان ویڈیوز کے ذریعے بلیک میل کیا جائے گا اگر کوئی مشکل وقت آتا ہے، اور ان کو ڈرایا جائے گا، دھمکایا جائے گا کہ آپ کی یہ ویڈیو ہم کیا کر رہے ہیں، لیک کر رہے ہیں، لہٰذا آپ اس اقدام سے یا اس فلاں چیز سے تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں۔ یہ چیز ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر یعنی علامہ سعد حسین صاحب نے تو یہ بات واضح طور پر کر دی کہ یہ اس طرح سے کام کر رہے ہیں۔ اس وقت کوئی بھی ان کی یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھا، لیکن جب اب ان کے اپنے اوپر یہ وقت ہے ان ججز کا، تو اب وہ رو بھی رہے ہیں اور کہہ بھی رہے ہیں، لیٹرز بھی لکھ رہے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ یہ ایشو ہو رہا ہے، تو لہٰذا اس چیز کو روکا جائے، یعنی ہمارے فیصلے کے اوپر یہ اثر انداز ہو رہے ہیں۔ سعد حسین صاحب نے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ اس طرح سے کرتے ہیں، اور پھر آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے ڈیسیژن آئے یا ہو رہے ہیں، تو یہ ڈیسیژن اس وجہ سے ہوتے ہیں یا ہو رہے ہیں۔ تو یہ پوری قوم کے سامنے یہ ججز بھی سعد حسین صاحب کے حق میں سمجھ کے گواہی دے رہے ہیں کہ واقعی سعد حسین صاحب نے جو اس وقت بات کی تھی وہ سچ کہا تھا، انہوں نے سچ بولا تھا، اور آج قوم جو ہے وہ تمام چیزیں اپنی آنکھوں سے وہ دیکھ رہی ہے۔ تو اب رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اس وقت آپ کسی پارٹی کے خلاف فریق بنے ہوئے تھے، اور آج وہ چیز آپ خود جو ہے وہ فیس کر رہے ہیں، تو آپ فیس کریں۔
جب آپ کے اپنے اوپر وقت آتا ہے تو آپ لوگ کیا کرتے ہیں، چیختے ہیں، چلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے سے زیادتی ہو رہی ہے۔ جب کسی دوسرے کے ساتھ یہ سین پیش ہوتا ہے یا کریٹ ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں یہ مذاق کر رہا ہے، تو اس چیز کا خمیازہ آپ کو اب بھگتنا پڑے گا۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔